फस गई जान शिकंजे अंदर जिवें बेलने दे विच गन्ना नहीं मैं बड़ी अपनी गल कर रहा तुहाडी तो नहीं फसी मेरी तो फसी है ना क्योंकि पिछले साल बाबा जी तशरीफ नहीं लै सके मैं बाबे आदिल शाह नाल वादा कीता सी यह भी ठीक ही अच्छा चलो सुभान अल्लाह एक माइक होर दे दिओ 5-7 मिनट की नौकरी पेश कर ली तकरीबन 14 फरवरी तो लैके अज तक बाबा जी की तबीयत की वजह तो बाबा जी ने कोई प्रोग्राम नहीं पढ़िया 14 फरवरी तो लैके अज तक रात जी गुजर गई मैं अज बड़ी रिक्वेस्ट की मैं जी पिछले साल भी थोड़ा प्रोग्राम मिस होया तो अज नहीं होना चाहिए क्योंकि हाजी साहब किबला साड़ी जान ने साडे मोहतरम ने हाजी हयात साहब मैं यकीनन इन्हां दी सादगी और शाह जी किबला का हुक्म मैं सारी रात नहीं सुता प्रोग्राम तो बाद सुबह तो लगे हुण तक बाबा जी ना टच हाँ जब तक बाबा जी वरियाम वाले उतरे नहीं मैंने सुकून नहीं आया क्योंकि फिर रोड ऐसा है अपनी गड्डी वरियाम वाले खड़ी करके उतों नवी एक टैक्सी करवाई है मैं ठीक है जनाब तो वह मैंने इतने उतार के गया इसलिए कि बाबा जी पहुँचने वाले ने मैं चाहना कि 5 मिनट की मेरी हाज़री हो जाए फिर शाह जी किबला अपनी हाज़री पेश फरमाएंगे तो उस तो बाद बाबा जी का बयान करवावांगे तो ताकि साड़ी जरूरी जी मुहब्बत वाली हाज़री कबूल हो गई ये ड्यूटी ना लगती तो मैं 1 बजे तुहाडे कोल होंदा मैं तकरीबन 12:30-1 बजे का मैं वरियाम वाला इंटरशीट से खड़े होकर बाबा जी का इंतजार किया है बहुत शुक्रिया जी मैं खुतबा पढ़िया जा चुका है तिलावत भी हो चुकी सोने सैयदा की हाज़री सैयद एक नहीं मान है सैयद एक नहीं मान तो फिर सुचल सैयद एक तो फड़ थड़ के सैयद बने होंगे ना रातों रात माशाअल्लाह कई साढ़े को दस्तखत करवा लेंगे यार सैयद बनने लगे उत्ते साइन कर दो ठीक है जनाब बहुत शुक्रिया मैं सुचल सैयदा की गल करना बस्ती सरोला शरीफ बिलखसूस साढ़े मोहतरम उल मकाम इज्जत माब हाजी मुहम्मद हयात सियालवी साहब मैं इन्हों और इन्हों की पूरी फैमिली दिल की हथा गहराइयों नाल करोड़ बार मुबारकबाद पेश करांगा सादात पाक उलमा हक मशाइख सुन्नी तहरीक के जियाले और तमाम मेरे बुजुर्ग और मोहसन सब नूं सलामे अकीदत पेश करांगा अगर जनाब की तबीयत ठीक है तो एक बार हाथ चाह के सुभान अल्लाह बोलो मेरे तो पहले सैफी साहब को मैं माजरत की है मैं कहा जनाब तुहानूं फिर कभी रज के बह के सुन लवांगे अज मैनू 5 मिनट सुन लो मेरे वीर ने इन्होंने मेहरबानी फरमाई बगैर नाराजगी तो बहुत शुक्रिया उन्होंने दिल करता सी कि मैं अपने वीर का नाम लवां बड़ा चढ़ा के मेहमान दावत दें लेकिन मैं उन्होंने शुक्रिया अदा करांगा इज्जत वाला किसी को इज्जत देता है जिहदे अपने पल्ले इज्जत ना हो किसी ने इज्जत की शाहिद साउंड वाले का शुक्रिया बहुत अच्छे भाई कमाल कमाल लो जी मैं पहला शेर तुहाडे हवाले करन लगा अगर तबीयत ठीक हो जाए तो सुभान अल्लाह बोलना मेहरबानी फरमाया जे तवज्जो रखना जरा मैं की कहना चाहना मेरे विरद लब है नबी नबी बोलेगा वो जड़ा आया है मेहरबानी करनी को रात 2 नहीं बजे दोपहर के 2 बजे हुए अजे कोई ज्यादा टाइम नहीं होया मेरे विरद लब है नबी नबी मेरा दिल मुकामे हबीब है मैं मरीज इश्क रसूल हूँ वो हबीब मेरा तबीब है मैं मरीज इश्क रसूल हूँ वो हबीब मेरा तबीब है और सैयदा की हाज़री के बस में तस्वरात सजी थी अभी अभी नजरों में मुस्तफा की गली थी अभी अभी बस में तस्वरात सजी थी अभी अभी नजरों में मुस्तफा की गली थी अभी अभी मालूम कर रहे थे फरिश्तों से जिब्राइल किसके लबों पे नाते नबी थी अभी किसके लबों पे नाते इको दरमियानी डबल कटा के बाबे समझ आए आई लव यू बाकी बहुत शुक्रिया मैं मान गया तुहानूं चलाना आंदा है लेकिन बाबे भी समझ आ जाए तवज्जो जी मालूम कर रहे थे फरिश्तों से जिब्राइल किसके लबों पे नाते नबी थी अभी अभी मैंने कहा था आएंगे लो आ गए हुजूर मुनकर से मेरी शर्त लगी थी अभी अभी मुनकर से मेरी शर्त लगी थी अभी अभी हर इब्तिदा से पहले हर इंतहा के बाद जाते नबी बुलंद है जाते खुदा के बाद जाते नबी बुलंद है जाते खुदा के बाद दुनिया में एहतराम के काबिल है जितने लोग मैं सबको मानता हूँ मगर मुस्तफा के बाद मैं सबको मानता हूँ मगर मुस्तफा के बाद हजरत आदम को मानता हूँ मगर मुस्तफा के बाद उनके सफी होने को मानता हूँ मगर मुस्तफा के बाद हजरत नूह को मानता हूँ मगर मुस्तफा के बाद उनके नबी होने को मानता हूँ मगर मुस्तफा के बाद हजरत इब्राहिम को मानता हूँ मगर मुस्तफा के बाद उनके खलील होने को मानता हूँ मगर मुस्तफा के बाद हजरत इस्माइल को मानता हूँ मगर मुस्तफा के बाद उनके सभी होने को मानता हूँ मगर मुस्तफा के बाद हजरत मूसा को मानता हूँ मगर मुस्तफा के बाद उनके कलीम होने को मानता हूँ मगर मुस्तफा के बाद हजरत ईसा को
ہونے کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد حضرت یعقوب کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد ان کے انتظار کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد حضرت یوسف کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد ان کے حسن کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد ہر نبی کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد ان کی نبوت کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد ہر رسول کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد ان کی رسالت کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد صدیق اکبر جیڑا سنات نہیں بولے گا اتنا میرا قلعہ ہوئے گا آج گزریا جے معراج شریف جس نے معراج کی تصدیق کی ہے اس کو صدیق اکبر کہتے ہیں آواز نیچے نہ رہے صدیق اکبر کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد ان کی صداقت کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد فاروق اعظم کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد ان کی عدالت کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد عثمان غنی کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد ان کے حیا کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد مولا علی علی والا علی والا علی والا علی والا علی والا علی والا ہاتھ نیچے نہیں ہاتھ بلند کر کے مولا علی مولا علی مولا علی مولا علی کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد بس آخری جملہ اس لئے نہیں کہ نیاز دینے والے بہ گئے اس لئے کہ وقت دامنے گنجائش نہیں لیکن توجہ کچھ ان کے انتظار میں کچھ شاہ جی کے پیار میں اور کچھ حاجی صاحب توانے وقار واسطے افتخار کھلوتا رہا سبحان اللہ کل نماز ظہر تو بعد ڈاکٹر نے منع فرمایا اچھا بولو گے پتہ نہیں کی ہو جائے گا اچھا میں انہوں نہیں منع کیتا انہیں میں انہوں نے آکھا سی ڈاکٹر دے پیچھے نہ لگی حسین دے نانے دے کوئی غلط تکی یہ آخری جملہ ہر نبی کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد ہر صحابی کو مانتا ہوں ایک کا بھی باغی نہیں میرے کل ٹائم نہیں ورنہ ونڈ کرا کی میں ذکر کرا سونے سید قدمت ہاتھ رکھ کے لیکن ایک دا بھی باغی نہیں کیونکہ نوکر پیر سے آل دا ایک دا بھی باغی نہیں ہر صحابی کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد لیکن اماں نے ایک گود میں بٹھا کے عقیدہ دیا تھا آج تک یاد ہے 25 بہاریں ختم ہو گئی اماں کو دیکھے ہوئے اماں نے جاتے جاتے کہا تھا شہادت حسین اصل میں مرگ یزید ہے اسلام زندہ ہو گیا بس کربلا کے بعد برادران اسلام سجی ساجی بس سجی سجی ان کو آنکھیں میں کر رہے ہیں نا جی اسلام زندہ ہو گیا بس کربلا کے بعد بس کربلا کے بعد میں کوئی چلا نہیں جڑا میں بیج لیا اسلام یا حسین دا میں کوئی پاگل نہیں ہاں بڑیاں بڑیاں نیریاں تو بڑے بڑے طوفان اٹھے میرے سے بیج میں دیکھ کے بھی جو تو کپڑے کالے پا لیندہ خیر ہوگے صحیح کون ہے لیکن میں دس دیتا ہے میں صدیق اکبر دا نوکر ہاں نہ کانا ہاں نہ انا ہاں نہ پہنگا ہاں صحابہ کا بھی ادب ہے اہل بیت سے محبت ہے الحمدللہ ولیوں کی پہچان رکھتا ہوں پتہ ہے سید میرے پیچھے بیٹھے میں ایک ایسے سچل سید کی طرف سفر کرتا ہوں جو میرے تعارف کے محتاج نہیں ہے بس یہ کہوں گا مصطفیٰ والے مرتضیٰ والے میرے وارث نے کربلا والے حاجی صاحب محفل پکی نہیں کرنا آیا سلوٹ دینا آیا محفلیں تو اور بڑیاں سجن گیاں ایک ادھا سید آندہ ہے یہ تھے 5 6 10 آکے بیٹھے مقدرہ تے ناز کرو مقدرہ تے فخر کرو پہما 20 کلومیٹر تے پہما 10 کلومیٹر چل کے پیاسے نو پیاس لگ دیئے کھو کو چل کے جاندہ ہے واہ حاجی حیات اللہ تنو حیاتی دے وے کھو ہی چل کے آئے ادب یہ دیکھو کہ سارے سادات ہیں لیکن بابا کے برابری نہیں کر رہے مجھے شاہ جی کہتے ہیں اتھو بیٹھو میں کہا جی یہ نہیں بیٹھے تھے میری کی اوقات اسی قدم والے لوگ ہیں قدمہ چ بینا بس مصطفیٰ والے مرتضیٰ والے میرے وارث نے کربلا والے سیدان دا حیاء ہوئی کر دے نے جڑے بندے نے حیاء والے سیدان دا حیاء ہوئی کر دے نے بڑا بدبخت دور ہے آج کل جنہوں اممہ دوجی واری روٹی نہیں دیں دی بیوی جنہوں سویرے دوپہرے شام لتر مار دیئے مفت کا مفتی کتا بکواس کر رہا ہے کوئی اہل بیت کو کوئی صحابہ کو کوئی حضور کی بارگاہ میں کسی کے مسئلہ کے خلاف بات نہیں کر رہا لیکن خدا را اہل بیت سے محبت کرو صحابہ کا حیاء کرو ولیوں کی پہچان رکھو یہی سنی کی ڈیفینیشن ہے
گل گلشن علی مہتاب طریقت فخر السادات آل نبی اولاد علی عدل دیکھوں یا عادل دیکھوں عدل دیکھوں یا عادل دیکھوں عدل یہی ہے کہ ایسا نعرہ لگاؤں کیونکہ عادل بن کے نعرہ لگا رہا ہوں انصاف اسی میں ہے ایتھے ہاتھ رکھے جے تو سونے سیدہ استقبال انہیں تو فوراً بعد بابا جی دا بیان نعرہ تکبیر اچھی میرا بھی نعرہ تکبیر دونوں ہاتھ اٹھا کے نعرہ رسالت نعرہ خلافت نعرہ حیدری نعرہ غوثیہ لجپال لجپال پیر سیال پیر سیال پیر سیال پیر سیال ایمین نے حاجی صاحب نے نہیں شاہ جی نے بٹھایا جان دیو خواجہ قمرالدین سیالوی رحمت اللہ علیہ عنہ آپ چلے گئے کراچی تو نماز ہو گیا ویلا سامنے بیٹھے تو علماء کرام ایک آیا سید بادشاہ کچھ لباس ایسا تھا تو کچھ ایک دن بھی مدرسے نہیں سن گئے آپ نے فرمایا شاہ جی نماز پڑھاؤ مفتی ویکھن لگ گئے خود بھی نہیں پڑھائی تو ساڑھی بھی ڈیوٹی نہیں لگائی سادہ جو سید مسلح سے کھڑا کر دیتا ہے انہوں تو پوری نماز کی میں پڑھائے گا ویکھنا پھول جائے گا کم ہوئی ہویا آپ نے فرمایا شاہ جی مسلح سے آؤ شاہ جی قبلہ مسلح سے آئے نماز ہوئی لیکن آپ بھول گئے سجدہ صاحب نہ کیا سلام ہو گیا سارے مفتی ویکھن لگے آکھیا سی نا تو انہوں نماز پھول جائے گا تو پھر پیر سیال لجپال دی نظر پئی نا مفتیاں دے چہرے تھے فرمان لگے شاہ جی نمازاں بڑیاں پڑیاں پریو جی چس نہیں آئی دوبارہ پڑھاؤ دوبارہ پڑھاؤ جدو شاہ جی نے دوبارہ پڑھائی تو پھر مکمل نماز آپ نے ادا ہو گئے بسم اللہ اے جے سادات کے ساتھ پیار اگر پیر سیال لجپال نے سیدہ نال کیتا ہے تو آجی حیات نے بھی سادات نال کیتا ہے سید عادل حسین شاہ جی قبلہ بابا جی آپ ملتمس ہیں ماشاءاللہ ساڑی بہار ساڑا حسن ساڑی جان نہیں شاہ جی کرسی تھی کرسی اگے کروا لینا کرسی اگے کروا لینا حسنین صاحب ساڑی جان نے جی اللہ تعالیٰ میرے سبیر نو سلامتی عطا فرمائے ادھے سے میں بھی بڑا کم ہے یہ بھی فروغ نعت واسطے بڑا ورک ہے انہاں دا بسم اللہ تاجدار ختم نبوت لبیک تین باری کہہ دو لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ جی شاہ جی بسم اللہ جی